بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین۔ اداکارہ نور ماں بننے والی ہیں، مگر کس کے بچے کی؟ خبریں میڈیا پر آنے سے رکوانے کے لیے کیا عربے استعمال کر رہی ہے؟ تہلکہ خیز تفصیلات سامنے آ گئی۔ ویڈیو کی تفصیل میں جانے سے پہلے حسب معمول نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل کے نشان کو دبائیں۔ اس ویڈیو کو لائک کرنے کے ساتھ ساتھ کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی آرا سے ہمیں ضرور آگاہ کریں۔ اداکارہ نور بخاری نے اپنی شادی کے بارے میں خبروں کی اشاعت رکوانے کے لیے اثر و رسوخ استعمال کرنا شروع کر دیا ہے۔ نور بخاری کے بارے میں چند دنوں سے مسلسل خبریں شائع ہو رہی ہیں، جن میں اس بات کا انکشاف کیا گیا ہے کہ اداکارہ نے اپنے سابقہ شوہر سے دوبارہ شادی کر لی ہے، جن سے انہوں نے چوتھی شادی کی تھی اور ان کی بیٹی فاطمہ بھی پیدا ہوئی، تاہم کچھ عرصہ بعد ان کے درمیان علیحدگی ہو گئی تھی۔ میڈیا میں شائع ہونے والی خبروں کے مطابق نور نے نہ صرف شادی کی ہے بلکہ وہ دوبارہ ماں بھی بننے والی ہے، لیکن اس بارے میں تاحال ان کا موقف سامنے نہیں آیا۔ ذرائع نے بتایا ہے کہ جس شخص کے ساتھ نور بخاری کا ذکر کیا جا رہا ہے وہ موجودہ حکومت میں بہت اثر و رسوخ رکھتے ہیں اور وزیر اعظم عمران خان کے قریبی ساتھی ہے۔ نور بخاری کے بارے میں خبریں شائع ہونے کے بعد مذکورہ شخص نے کئی میڈیا ہاؤسز سے رابطہ ہی نہیں کیا، بلکہ وہ لاہور کے ایک اہم ترین میڈیا ہاؤس میں خود بھی گئے، جہاں ان کی ملاقات اہم شخصیت سے ہوئی، جس کے بعد خبروں کی اشاعت کا سلسلہ روک دیا گیا۔ واضح ہے کہ نور بخاری ایک ماہ سے انگلینڈ گئی ہوئی ہے، جس کے بارے میں سوشل میڈیا پر ان کا کہنا ہے کہ وہ چھٹیاں منانے وہاں گئی ہے۔